2024 में इसी एतिकाफ के मौका पर एक मेला लगा था जिसमें अक्ल और शऊर का सौदा बिका था। इस साल एतिकाफ के मौका पर एक और मेला लग रहा है। इस मेले में इश्क का सौदा होगा। मैं चाहता हूँ मेरे नौजवान बेटे बेटियाँ हाई स्कूल से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटीज से मैक्सिमम वो नौजवान और साफ ज़ाहिर है बाकी रफ़का और शायकान एतिकाफ हस्ब साबिक जल्द से जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन कराएँ। मैं दावत दे रहा हूँ, मैं आपको इंशाअल्लाह इस साल के एतिकाफ में सहराए इश्क में ले जाऊँगा। इश्क का तवील सफ़र आपके साथ तय करूँगा। उसमें मंजिलें होंगी, सफ़र इश्क में कई कस्बे आएंगे। पिछले साल आगही की बातें थीं, इस साल शनासाई की बातें होंगी, फिर आगे चल के शेफ्तगी की बातें होंगी, उससे आगे वारफ्तगी की बातें होंगी, उससे आगे खुद रफ्तगी की बातें होंगी। उस मंजिल तक दूर ले जाना चाहता हूँ जब आप एक ऐसे होश को पालें कि उस होश में खुद से बेहोश हो जाएं। सो वो जवान बेटे बेटियां तालिबान शौक जिन्हें इश्क मोहब्बत की वादियों में सफ़र करने की चाहत है, वो कसरत के साथ इस साल जल्द अज जल्द अज़्म सफ़र करें, मेरे साथ चलें। और वो चलें जो बेथके चलना चाहता है और कहीं आतिश इश्क में जलना चाहता है, और अगर उसके नसीब में हो तो मिलना चाहता है। मिलाप किसके नसीब में होगा, किसके नसीब में नहीं, मगर चिंगारी हर कोई लेके जाएगा। मेरे साथ इश्क का सफ़र तय करने के लिए एतिकाफ माह रमज़ान 2025 में आइए जौक दर जौक। मगर एक शर्त है, पिछले साल मैंने अक्ल से बातें की थी, इस साल सारी बातें दिल से होंगी। इस मरतबा अक्ल को 10 दिन के लिए रेस्ट दें, छोड़ कर आएँ, खाली दिल के साथ आएँ, क्योंकि बातें सब दिल की हैं। और उसको साथ न लाएं जो कदम कदम पे पूछे क्यों कैसे, ये क्यों और कैसे से मावरा की बातें होंगी। क्या आप सोच भी सकते हैं कि इस्लाम के नाम पर, रमज़ान में एतकाफ़ के नाम पर इतनी गलीज़ इस्तिलाहात का कोई इस्तेमाल करे? मुग़ल्लज़ात हैं, ज़रा सुने। अक़ल और शऊर का सौदा किया। पिछले साल अक़ल और शऊर का सौदा किया। भला कोई साहिब अक़ल बसीरत अक़ल और शऊर का सौदा करता है? जान और माल का तो सौदा आया है, ये अक़ल और शऊर का सौदा कहाँ से है? इस अक़ल और शऊर के साथ तो रब की पहचान है, उस पर ईमान है। ये कैसा इश्क़ इलाही और लज्जत तौहीद है जो शहर एतकाफ़ के नाम पर अक़ल और शऊर का सौदा किया गया। और अब एक और मेला, ऐसे ऐसे लफ्ज़ बोले कि जिनसे ख़ुद इनकी नियत और इनका अमल ज़ाहिर हो जाता है। क़द बदतिल बग़ज़ाउ मिन अफ़वाहिहिम। अब एक और मेला, इश्क के सौदे का मेला। अफ़ला ताक़िलून, अफ़ला ततफ़क्करून, अफ़ला यतदब्बरून। कुछ तो सोचो, बेहोश ना हो जाओ। ये तुम्हें होश में खुद से बेहोश करने आया है। वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून। खुद ही की मार्फत खुदा से मिलाती है। और ये कैसा मिलाप है, मेल और मिलाप ऐसा, इश्क की चिंगारी जला के ये कैसा विसाल चाहते हैं। पहले नबी को नूर मिन नूरिल्लाह किया, अल्हयाज़ुबिल्लाह, और अब खुद को लज्जत तौहीद के नाम पर इश्क इलाही में मेल मिलाप की बातें हो रही हैं। अल्लाह क़ल्ब सलीम चाहता है, इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। और यहाँ अक्ल से आरी खाली दिल की बातें हो रही हैं। यहाँ क्यों क्या कैसे की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। यहाँ बस जो सो कार्ड हजूर शेखुल इस्लाम के मुंह से सुनेंगे वो ही हरफ आखिर है। किसी सवाल की और एतराज़ की और जवाब तलबी की कोई इजाज़त नहीं है। ऐसे लोगों को दावतनामा ही नहीं है। असल में यहाँ वही लोग आते हैं जो म्यूज़िक और डिस्को के आदी हों और यहाँ इस्लामिक टच के साथ अपने आप को इंटरटेन कर सकें। पहले जो सूफ़ीज़म के नाम पर, तसव्वुफ़ के नाम पर, रहबानियत के नाम पर होता रहा, अब वो इस्लामिक टच के साथ शहर एतकाफ़ के नाम पे पेश खिदमत है। अल्लाह का शुक्र है कि शिर्क मुँह से और बिदअत अमल से ज़ाहिर हो ही जाती है, जितने मर्जी इस्लामिक टच दे दो। एतकाफ़ फिल मसाजिद तो है, ये शहर एतकाफ़ किस बला का नाम है? जिस अमल की बुनियाद ही गैर शरई हो वो इबादत कैसे हो सकता है? ये शहर एतकाफ़ तो क्या एतकाफ़ शो भी नहीं, एतकाफ़ प्रोग्राम भी नहीं, क्योंकि इसमें कौन से एतकाफ़ की तरबियत के तरीके सिखाए जा रहे हैं या शरई एतकाफ़ की तालीम दी जा रही है, बल्कि ये तो उसका अपोजिट किया जा रहा है। ये सुन्नत एतकाफ़ नहीं, उसका अपोजिट है, क्योंकि शहर एतकाफ़ होता ही नहीं है। एतकाफ़ मसाजिद में है,
ایسی مسجد جس میں جمعہ کا انتظام ہو، جو جامع مسجد ہو، حتیٰ کہ خواتین کے لیے بھی اعتکاف مسجد میں ہی ہے۔ اس مجبوری سے کہ گھروں کے قریب ایسی مساجد نہیں، خواتین کا انتظام نہیں یا مردوں کے لیے سہولیات نہیں، شہر اعتکاف بسا لیں، یہ کون سی شریعت ہے؟ یہ کون سا دین ہے جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے بنا لیا ہے؟ ان ہی الا اسماء سمیتموہا انتم وآباؤکم، یہ صرف نام ہے اعتکاف کا، بس چورن ہے، اسلامک ٹچ ہے جو تم نے اور تمہارے باپ نے رکھ لیے ہیں۔ ما انزل اللہ بہا من سلطان، اللہ نے ان کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی۔ ان یتبعون الا الظن وما تہوی الانفس، یہ لوگ صرف گمان کے اور ان چیزوں کے پیچھے چل پڑے ہیں جو ان کے دل چاہتے ہیں، ما تہوی الانفس، جو دل چاہتے ہیں۔ وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَّبِّهِمُ الْهُدَىٰ، بلا شبہ یقیناً ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آ چکی۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعتکاف کی سنت ہمارے لیے کافی نہیں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اسلام کی زینت نہیں؟ یہ سو کالڈ حضور شیخ الاسلام کا شہر اعتکاف۔ سچ تو یہ ہے کہ شف کے بعد جس بندے نے سب سے زیادہ مسلمانوں کے عقیدے اور عمل کو بگاڑا ہے وہ یہ ہے۔ مذہب کے لبادے میں مزار، دربار، کاروبار کے دیس ہیں، سنت شریعت کی کسے فکر ہے؟ حکومت کو کمیشن دو اور جو چاہے کرو۔ آپ کے دربار بھی رجسٹرڈ، وزارت مذہبی امور اور اوقاف کی ٹیمیں بھی میسر، افرادی مالی سرپرستی حاصل ہوگی۔ شرط یہ ہے کہ مل بانٹ کے بناؤ اور کھاؤ، شریعت سے ویریفائڈ نہ ہو، حکومت سے ویریفائڈ اور پروٹیکٹڈ ہوں گے۔ شریعت کی کسے پرواہ، سنت کی کسے اہمیت؟ مسلمانوں، امتیوں، تم خود ہی اپنے ایمان کی اور حب رسول، اتباع نبوی کی پرواہ کرو، حفاظت کرو۔ سنت کی حفاظت ہی اصل میں محبت رسول ہے۔ یہ کون سی شہر اعتکاف کے نام پر عشق الہی اور لذت توحید ہے؟ الفاظ کا چناؤ تو دیکھیں۔ عشق کا سودا، میلہ، مطلب جس چیز سے شریعت نے منع کیا نام بھی وہی رکھا، میلہ، صحرائے عشق، آتش عشق، عشق کا سودا، عقل اور شعور کا سودا، خود سے بیہوش، لذت توحید کے نام پر میل اور ملاپ، پتہ نہیں کس کی ہو رہی ہے بات۔ عشق اور عقل سے آری باتیں، کیوں کیا کی گنجائش نہیں۔ اصل میں یہ کوئی اعتکاف نہیں، یہ کوئی اعتکاف نہیں۔ ہمارے ہاں کوئی رول اینڈ لا ہی نہیں کہ جو چاہے اسلامی شاعر سے، جو چاہے مقدسات سے جیسا مرضی کھلواڑ کرے، مذہب کے نام پر جو مرضی مارکیٹ میں لے آؤ، کوئی رکاوٹ نہیں۔ کوئی ہے پوچھنے والا کہ اسلامی تعلیمات میں کہیں بھی شہر اعتکاف کا ذکر تک نہیں، نام تک نہیں۔ مسجد میں اعتکاف ہے، مسجد سے باہر بیٹھے ہوئے لوگوں کے عمل کو مسنون اعتکاف بھی نہیں کہا جا سکتا۔ تمام ائمہ اس بات پر متفق ہیں کہ مسجد میں اعتکاف کی غرض سے مخصوص طریقے سے ٹھہرنے کو اعتکاف کہتے ہیں، اور معتکف کے لیے کچھ پابندیاں ہیں۔ یہ کوئی شو نہیں ہے، یہ کوئی پروگرام نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کوئی شہر ہے، یہ مسجد ہے۔ اس کا اپنا پروٹوکول ہے، اس کے قواعد و ضوابط ہیں جو ہر معتکف کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ یہ شہر اعتکاف کی من گھڑت اصطلاح تعلیمات اسلام سے بے خبری کا نتیجہ ہے۔ اسے اعتکاف کہنا شریعت سے مذاق کے مترادف ہے۔ جو بھی اعتکاف کرنا چاہے، عورت، مرد، جوان، بزرگ، وہ سن لیں کہ شرعی اعتکاف آخر کیا چیز ہے۔ اعتکاف کا معنی ہی اپنے آپ کو کسی کے ساتھ یا کسی جگہ روک کر رکھنا ہے، اور اس کا ذکر سورہ بقرہ آیت 187 میں ہے۔ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا۔ پیچھے بیویوں سے مباشرت کی بات ہو رہی ہے تو فرمایا کہ جب تم مسجدوں میں معتکف ہو، یہ اللہ کی حدیں ہیں، سو ان کے قریب نہ جاؤ۔ فی المساجد، اس لفظ سے معلوم ہوتا ہے کہ اعتکاف گھر میں نہیں ہوتا، صرف مسجد میں ہوتا ہے، خواہ عورت ہو یا مرد ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں مسجد میں اعتکاف کرتی تھیں۔ جسٹ امیجن کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے حجرے مسجد نبوی کے ساتھ تھے، حتیٰ کہ اما عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سامان دینے کے لیے یا کنگھا کرنے کے لیے اپنا ہاتھ مسجد میں داخل کر لیتی تھیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس کی اجازت نہ دی کہ مسجد کے ساتھ دیوار ہے، چلو حجرے میں ہی اعتکاف بیٹھ جاؤ،
بلکہ وہ بھی مساجد میں ہی اعتکاف بیٹھتی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مساجد میں ہی اعتکاف بیٹھتے۔ نہ آپ نے حرمین کو، مکہ مدینہ کو شہر اعتکاف ٹھہرایا، نہ ہی اپنے حجروں کو شہر اعتکاف بنایا۔ یہ مسٹر قادری ہے کہ جس نے اپنی ایریا، اپنی کالونی کو شہر اعتکاف قرار دے دیا۔ مسلمانوں، اپنے ایمان کی حفاظت کرو، واللہ یہ بڑی قیمتی چیز ہے، یہ لٹ گیا تو کچھ نہیں، اور آپ تو آخرت کے امیدوار ہو، سو نکال بازوں سے، جال سازوں سے ہوشیار رہو۔